عظیم مصیبت کے دن پر حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے شہادت کے موقع پر تمام عالم اسلام کو تسلیت و تعزیت پیش کرتا ہوں، بالخصوص امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی خدمت میں۔ عالم کو چاہیے کہ حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی شخصیت کو پہچانے، جس طرح خود بی بی سلام اللہ علیہا نے خطبہ فدکیہ میں اپنی مظلومیت کا جو اظہار کیا، اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ ہمیں فاطمہ سلام اللہ علیہا کی حقانیت کو ثابت کرنے کے لیے ہر لحظہ، ہر سال، ہر مہینہ، ہر وقت ہمیں آمادہ رہنا چاہیے۔ اور یہ بی بی کا ہمیں فرمان ہے کہ ہم ان کی حقانیت کو ثابت کرنے میں ثابت قدم رہے۔ لہٰذا عالم اسلام کو چاہیے کہ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کو پہچانے کہ ان کے حق میں کتنا ظلم ہوا ہے، ان کے ساتھ کتنی ناانصافی ہوئی ہے۔ صدر اسلام میں وہ ہمیں پہچاننے کی ضرورت ہے۔ میں عالم اسلام سے یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں، پیغام دینا چاہتا ہوں کہ فاطمہ کی شخصیت کو پہچانیں۔ پیغمبر اسلام کی بضعت الرسول، جسے پیغمبر اسلام نے اپنا جگر کا ٹکڑا، اپنے بدن کا ٹکڑا کہا، اس فاطمہ کو پہچاننے کی ضرورت ہے۔ اگر فاطمہ کو پہچانا، سمجھ لو ہم نے اس حقیقی اسلام کو پہچانا ہے۔ السلام کا سب کا سب کا۔